अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज की जो वीडियो है वो बहुत ही इम्पोर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो के अंदर हम आपको दिखाएंगे कि देखें, गैर मुस्लिमों का दाखिला जो है वो खाना काबा, मक्का और मदीना में तो मना है, लेकिन अब ऐसा हुआ कि एक भारतीय वज़ीर अपने वफ़द के साथ मक्का जाता है। वहाँ पे उन मकामात का भी दौरा करता है जिन मकामात के ऊपर गैर मुस्लिमों का ख्वाब है कि वो कभी जा नहीं सकते, बल्कि कुछ चोरी छुपे भी चला जाता था तो उसको भी बहुत कड़ी सज़ा दी जाती थी। लेकिन आज हम इस वीडियो पे अपना रिएक्शन देते हैं और देखते हैं कि जी वीडियोस में वो क्या कहते हैं और किस तरीके से उस अदाकार ने जाके उन जगहों का दौरा किया जहाँ पे सारे का सारा इलाका जो है वो ममनू है गैर मुस्लिमों के लिए। आइए हम अपनी वीडियो स्टार्ट करते हैं। के वीज़ों पर भी ये बात दर्ज होती थी ताकि यहाँ आने वाले गैर मुस्लिम भूल कर भी इस इलाके की तरफ न जाएं। सऊदी अरब में मौजूद अमरीकी सिफारती एहलकारों को भी इस हुक्म से इस्तिस्ना नहीं था और उन्होंने हिदायत कर रखी थी कि कोई भी अमरीकी अगर सऊदी अरब जाए तो मजहबी मकामात में दाखिल से गुरेज करे। सऊदी अरब में अमरीकी सिफारत खाने की वेबसाइट पर कहा गया है कि सऊदी हुकूमत ने गैर मुस्लिम अफराद पर मरकजी मक्का शहर और मदीना के मजहबी मकामात में दाखिले पर पाबंदी आयद कर रखी है। वीजा की सहूलत पर गैर मुस्लिमों को मदीना की सैर तो कराई जाती है, मगर मस्जिद नबी और इसके अहाते की हुर्मत को बरकरार रखने के लिए यहाँ उनका दाखिला ममनू था। मक्का में मस्जिदुल हराम के बाहर के इलाके में जाने की इजाजत तो थी, मगर मस्जिद के अंदर दाखिल नहीं हो सकते थे और इसी वजह से सऊदी अरब में गुज़श्ता साल 23 जुलाई को मक्का की पुलिस ने एक सऊदी शख्स को गिरफ्तार किया था जिसने एक इजरायली यहूदी रिपोर्टर को मक्का में दाखिल होने में मदद की थी। यह मक्का में गैर मुस्लिमों के दाखिले पर पाबंदी के कवानीन की संगीन खिलाफ वर्जी थी और इस पर इजरायली न्यूज चैनल 13 ने इस सहाफी की 10 मिनट की रिपोर्ट भी नशर की थी, जिसमें उसको मस्जिदुल हराम के सामने से गुजरते हुए और जबल रहमत पर चढ़ते देखा गया। इस पर मुसलमान और सऊदी शहरियों ने इंतहाई गम और गुस्से का इजहार किया था और सऊदी हुकूमत ने बाकायदा ऐलान भी किया कि किसी खिलाफ वर्जी को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, चाहे इसका ताल्लुक किसी भी कौमियत या उनके काम की नौइयत से क्यों न हो। नाज़रीन, गैर मुस्लिम मक्का या मदीना में क्यों दाखिल नहीं हो सकते, इस पर डॉक्टर जाकिर नाइक ने भी लबकुशाई की थी और वजूहात बयान की थी कि क्यों सऊदी हुकूमत ने ये फैसला किया है। गैर मुस्लिम एतराज उठाते हैं कि अगर दीन इस्लाम सब के लिए है तो फिर क्यों गैर मुस्लिम मक्का और मदीना में दाखिल नहीं हो सकते, और इसका जवाब ये है कि हर मुल्क में कुछ इलाके होते हैं जिन्हें कैंटोनमेंट एरिया कहा जाता है। इसका मतलब ये होता है कि सिर्फ फौजी या वो अफराद जो मुल्की मफाद के लिए काम करते हैं वही इन कैंटोनमेंट एरियाज में दाखिल हो सकते हैं। इस मुल्क के आम शहरियों को भी कैंटोनमेंट एरियाज में जाने की इजाजत नहीं होती। जैसे मैं भारत में पैदा हुआ मगर ये नहीं कह सकता कि मुझे भी कैंटोनमेंट एरिया में जाना है क्योंकि मैं भारतीय शहरी हूँ। मैं ये हरगिज मुतालिबा नहीं कर सकता क्योंकि कैंटोनमेंट एरिया बनाने की वजह यही है कि वहाँ सिर्फ फौजी और मुल्क के दिफा के लिए काम करने वालों का दाखिला होता है। ऐसे ही मक्का और मदीना इस्लाम के कैंटोनमेंट एरिया हैं, तो सिर्फ वही जो मुसलमान हैं और इस्लाम के लिए जान देने को तैयार हैं वही मक्का और मदीना में जा सकते हैं। Though I am a citizen of India, I am not permitted to go in the cantonment area. I cannot say I am a citizen of India, why am I not allowed to go in the cantonment area? No, only those who are involved with the defense and the protection of the country, they are allowed to go in the cantonment area. Similarly, Makkah and Madina, both the Haramain, they are the cantonment areas of Islam. So only those who believe, love and are willing to die for Islam are allowed to enter Makkah and Madina. डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि इसीलिए इस्लाम में भी हिदायत की गई कि इन दो इलाकों में गैर मुस्लिमों का दाखिला न दो। जब अल्लाह ताला ने ही इस चीज से मना कर दिया तो हम इस पर मुकम्मल यकीन रखते हैं। दूसरी वजह यह है कि जब भी आप किसी मुल्क में जाते हैं अगर वीजा नहीं तो इसका इस मुल्क में दाखिला भी नहीं, और अमेरिका ऐसा मुल्क है जहाँ का वीजा लेना सबसे मुश्किल है। वो आपसे हत्तकामेज सवाल करते हैं, पूछते हैं कि क्या तुम दहशत गर्द हो। जाहिर है कोई भी लिखेगा कि मैं नहीं हूँ, मगर फिर भी वो ये सवाल अपने फॉर्म में लिखते हैं। अमरीकी हुकूमत बताए क्या आज तक किसी एक ने भी इस खाने में हाँ लिखा है? अजीब चीज है। डॉक्टर साहब की इस बात पर हॉल तालियों और कहकहों से गूंज उठा। One of the most difficult countries to get visa is USA. They ask you so many questions, and nowadays they ask you, are you a terrorist? As though anyone will write yes. I want to ask the American government, has anyone written yes? Do you belong to any terrorist organization? Ajeeb. I want to ask them, has anyone written yes so far? Yes, I'm a terrorist. डॉक्टर जाकिर नाइक ने बताया कि मैं पहली मर्तबा सिंगापुर गया तो वहाँ वीजे पर लिखा था मनशियात के स्मगलरों की मौत हो।
اس کا مطلب ہے کہ اگر آپ منشیات کے ساتھ پکڑے گئے تو سزائے موت ملے گی۔ آپ نہیں کہہ سکتے کہ سنگاپور کتنا ظالم ملک ہے، یہ سزائے موت دیتا ہے۔ اگر آپ ان کے قانون سے اتفاق نہیں کرتے تو سنگاپور نہ جائیں۔ ایسے ہی جب بھی آپ کسی بھی ملک کا ویزا حاصل کرتے ہیں تو آپ کو اس ملک کے قوانین پر عمل کرنا اور ان کا احترام کرنا ہوتا ہے، اور سعودی عرب میں داخلے کا ویزا منہ سے یہ الفاظ ادا کرنا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے خدا لا شریک ہونے اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آخری رسول ہونے کی گواہی دیتا ہوں۔ آپ کو سعودی عرب میں کہیں بھی جانے کی اجازت مل سکتی ہے۔ یہ دونوں اسلام کے کنٹونمنٹ ایریا ہیں، تو یہاں داخلے کے لیے ان الفاظ کو ادا کرنا اور ان کو ماننا لازمی ہے۔ I had gone to Singapore the first time in 1986, and it was mentioned in the immigration form, death to drug traffickers. Means if you're caught with drugs, death penalty. You can't say, oh, death penalty, very barbaric law. If you want to enter Singapore, you agree with the law, otherwise don't enter. So if you want to get the visa, you have to agree with the law of the land. Now, the visa to enter Makkah and Madina is to say with your lips, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah. There is no God but Allah, and Prophet Muhammad is the messenger of Allah. If any human being says with his lips, La ilaha illallah, Muhammad Rasulullah, he can get visa to enter Makkah and Madina. These two holy places are a cantonment area, and the visa is to agree there is no God but Allah and Prophet Muhammad is the messenger of Allah. ناظرین، ڈاکٹر ذاکر نائک نے بھی یہ واضح کیا تھا کہ کیوں کوئی بھی غیر مسلم مکہ یا مدینہ میں داخل نہیں ہو سکتا، اور اس کی وجوہات پر بھی تفصیلی روشنی ڈالی۔ مثالوں سے یہ بھی سمجھایا تھا کہ ہر ایک کو سمجھ آ جائے، مگر اب جو ہوا اس کی وجہ شاید یہی ہے کہ سیاسی اور سفارتی وجوہات کی بنا پر سعودی حکومت نے غیر مسلم بھارتی وفد کو ان جگہوں پر جانے کی اجازت دی ہے، اور نہ صرف ان کو وہاں جانے سے روکا نہیں بلکہ اپنے اعلیٰ عہدیدار بھی ان کے ساتھ روانہ کیے جو انہیں ان جگہوں کا تعارف کروا رہے تھے۔ اس دورے کو لے کر بھارت میں خوشیوں کا سا سما ہے، اور بھارتی میڈیا اس کو سعودی عرب کے ساتھ اپنے تعلقات کی اونچائیاں قرار دے رہا ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ یہ دورہ سعودی عرب کے ساتھ مستقبل میں ہر قسم کے تعلقات کے لیے کارآمد ثابت ہوگا۔ سمرتی ایرانی نے بھارتی عازمین حج کی تعداد پر بھی سعودی حکام سے بات کی، جس پر سعودی عرب نے بھارتی عازمین کی تعداد بھی بڑھا دی ہے۔ دوردرشن کی رپورٹ میں دعویٰ کیا گیا کہ یہ پہلا موقع ہے جب ایک غیر مسلم وفد کا استقبال مدینہ میں کیا گیا۔ اس سے انڈیا اور سعودی عرب کے غیر معمولی رشتوں کی عکاسی ہوتی ہے۔ سمرتی ایرانی نے مدینہ میں اپنے قیام کے دوران مسجد نبوی کے اطراف سے تصاویر ٹویٹ کی۔ انڈین وفد نے احد کے پہاڑ اور مسجد قباء کا بھی وزٹ کیا، جہاں بھارتی وفد اور میڈیا اس پر خوش ہے۔ وہیں دنیا بھر سے مسلمانوں نے اپنے سخت اور شدید رد عمل کا اظہار کیا، خاص طور پر ان مقدس مقامات پر سمرتی ایرانی کے حجاب نہ پہننے اور ساڑی میں گھومنے پر تنقید کی ہے۔ مگر سعودی عرب کی جی آج کی ویڈیو ہم نے پوری واچ کی ہے، اور اس کے اندر ہم نے ایک ہی چیز نوٹ کی ہے کہ اسلام کے اندر جو اسلام کی بنیاد ہے وہ ہے کلمے کی، کلمہ طیبہ۔ جس بندے نے کلمہ طیبہ نہیں پڑھا وہ مسلمان نہیں ہوا، اور جو مسلمان نہیں ہوا اسے خانہ کعبہ اور مدینہ منورہ جو کہ کنٹونمنٹ ایریا ہے مسلمانوں کا، اس پوری امت مسلمہ کا، تو وہاں پہ جانے کی اجازت نہیں ہے۔ تو غیر مسلم وفد امریکہ اور دوسرا جو تھا بھارت کا، وہ وہاں پہ گیا، ان کا استقبال مدینہ منورہ میں کیا گیا، اور استقبال کے ساتھ ساتھ اعلیٰ عہدیداران جو تھے مدینہ کے، انہوں نے ان کو استقبال کیا، ان کو ان مقامات کی سیر بھی کرائی، ان مقامات کے بارے میں بتایا بھی۔ اور یہ تو ایک بہت ہی عجیب سی چیز، اور بالکل وہ اس نے حجاب بھی نہیں پہنا ہوا، اور بالکل ساڑی کے اندر ہی، اور سر بھی ننگا ہے، اور وہ جبل احد اور آگے وہ جتنے بھی مقامات تھے، پھر مکہ شریف میں آئی ہیں، وہاں بھی وہ مقامات دیکھیں اس نے، ان کو تعارف کروایا گیا۔ اور انڈیا کے اندر، بھارت کے اندر تو اس چیز کو بڑا ہی سمجھا جاتا ہے کہ ہمارے جو تعلقات ہیں وہ بھارت کے جو تعلقات ہیں وہ سعودیہ کے ساتھ بہت اچھے ہو گئے ہیں، لیکن مسلمانوں کے اندر یہ ایک خوشی کی خبر نہیں ہے۔ مسلمانوں کے اندر تو یہ کہ بہت ہی وسوسے والی خبر پھیل گئی ہے مسلمانوں کے اندر، کہ دیکھیں کہ پہلے ہر چیز منع کی تھی سعودی حکام نے، اور اب سعودی حکام خود ہی اس چیز کو پروموٹ کر رہے ہیں، خود ہی اس چیز کو اجازت دے رہے ہیں، غیر مسلموں کے ساتھ ان کے فروغ کو اجازت دے رہے ہیں۔ پہلے تو چلو امریکہ کے ساتھ تھا، لیکن اب تو یہ اس سے بھی آگے بڑھ گئے ہیں کہ اپنے جو بھارتی حریف ہمارا ساتھ والا مسلمانوں کا حریف ہے پاکستان کا، ان کو بھی یہ سیریں کروا رہی ہیں وہاں پہ، اور ان کو بھی ساری کی ساری چیزیں دکھائی جا رہی ہیں۔ اور آپ اس کے بارے میں کیا کہتی ہیں؟ اس کے بارے میں دیکھیں، ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے بھی بہت اچھے کمنٹس دیے ہیں کہ جو کنٹونمنٹ ایریا ہوتا ہے وہاں پہ عام بندے کو پرمیشن نہیں ہوتی جانے کی، لیکن پھر بھی جو چلے گئی ہیں۔ اب آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے؟ آپ نے اپنی رائے کا اظہار لازمی کرنا ہے کمنٹ سیکشن کے اندر،
اور ہماری ویڈیو کو آپ نے لائک اور سبسکرائب اور چینل کو لازمی شیئر کرنا ہے۔ اللہ آپ پر میرا حامی ناصر، نیکسٹ ویڈیو کے لیے اللہ حافظ۔